ما خبر کیا ہو بیل تو دوشا تشنا پمشتا او پمشتا اور اڑیمشتا تب سال دے گاڑی کیوں تا کوتا منگیا والا سامان میسو تب تشپنا کے کدل تشپ کے نہ بس بے خپیم تو تاب سرا دمشپی یہ خما کا نہ چھو میں نہیں بلانے کو ہاں اور دے چھو میں دے تو اور چھو لزدا کو میں نہیں کو پوس لگا ہاں دونوں روپے راس رہی جڑا کوٹے روپے راس رہی وہ کو پوس لگا او چیزو بس پاس دا ویسے ورا والے